السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اور خیریت سے؟ الحمدللہ، مجھے بنگلور میں جاب مل چکا ہے، ٹیل کمپنی میں. اسی دیکھ سکتے ہیں میرے بالکل بیک سائٹ میرے کمپنی کا لوگو ہے، اور یہ میری کمپنی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ سوپ ریسٹ ریسٹ روم اینڈ میرا کینٹین دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ سوپ میں سکس فلور پہ، ابھی جسٹ فکس سکس فلور پہ میں آیا ہوں. اب یہ دکھاتا ہوں میں آپ کو نیچے سائڈ کا، جو کہ پورا بنگلور نظر آتا ہے. کافی میں اوپر ہوں، ابھی دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ میرا اپارٹمنٹ نیچے کا. وہ بھی کافی زیادہ ہے. ابھی میں کھانا کھانے کے لیے آیا تھا، کھانا تو کھا چکا ہوں، ابھی ریسٹ کے لیے میں یہاں پہ آیا تھا. ابھی میرا دوست بھی میرے ساتھ میں ہے، حشیم، وہ بھی میرے ساتھ میں ہی کام کر رہا ہے. چلو جسٹ میں اس سے ملاتا ہوں آپ کو. ابھی میں آپ کو اور ایک چیز بتانا چاہتا ہوں، جسٹ ایک منٹ میں بتاؤں گا. جسٹ میری تو شکل ہی نظر نہیں آ رہی اس میں. جسٹ کیپ نکالتا ہوں، بال بھی پورے بکھرے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، ایسا تو کچھ خاص نہیں دکھ رہا. تو یہ چیز بتاتا ہوں میں آپ کو، یہ ہمارا بیٹھنے کا ٹیبل ہے. اس طرح سا دیکھیے، اس طرح سے یہاں پہ بیٹھا کرتے ہیں پبلک. ٹھیک ہے، ابھی آج سٹرڈے ہے، ابھی تو سب کی چھٹی ہے، ابھی سب آفیسرس چھٹی پہ ہیں. سٹرڈے سنڈے تو پبلک رہتا نہیں ادھر، زیادہ تر بہت ہی 25% ہی لوگ آتے ہیں. ایکچولی تو ابھی ٹائم بھی کافی ہو چکا ہے، دیکھو ابھی جسٹ 5 o'clock ہو رہے ہیں. ابھی لنچ کا تو ٹائم ہو گیا، ابھی ذرا سا مجھے ہی ذرا سا لیٹ ہو گیا، نہیں تو میں بھی 2-3 o'clock آیا کرتا ڈیلی. آج ذرا سا مجھے ذرا سا کام تھا، اس وجہ سے میں ذرا سا مجھے لیٹ ہو گیا. کہ اور ایک چیز یہاں پہ دکھاتا ہوں، یہ سب یہ دیکھیے. ٹھیک ہے، یہ سب یہاں پہ بیٹھتے ہیں لوگ، پبلک بیٹھتی ہے، ریسٹ کرتی ہے کھانا کھا لے کے. جسٹ ہاں بھائی، میں ایک ویڈیو بنا رہا ہوں بھائی، تاکہ میرے دوست لوگ میرے فیملی کو بتا سکوں. اوکے چلو ٹھیک ہے، ابھی ٹائم ہو رہا ہے، میں انشاءاللہ میں باقی سب بعد میں بتاؤں گا، اتنا ہی کافی ہے. چلو اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.